और आज जदीद साइंस उसके लिए क्या कहती है। तो आज हम सुनते हैं कि खाना खाने में क्या एहतियात रखनी चाहिए और जदीद साइंस मॉडर्न साइंस इसके लिए क्या कहती है। जदीद साइंस मॉडर्न साइंस इस वक्त बार बार इस बात पर जोर दे रही है कि कम खाएं, डाइटिंग ज्यादा देर, तो अगर जितना ज्यादा कम खाएंगे उतने ज्यादा देर जिंदा रहेंगे और बार बार लोगों को इसके फवायद बताए जाते हैं। मतलब आजकल ये देखा जाता है कि हमारे सामने अगर कोई व्रतन पीता है या अच्छा खाना है तो हम ओवरडोज करते हैं, मतलब बहुत ज्यादा दबा के खाते हैं, उसके बाद जो है फिर डॉक्टरों के चक्कर लगाते हैं। तो आज जदीद साइंस और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो है वो ज्यादा खाने से मना फरमाया। तो आज जदीद साइंस इस बात को साबित कर रही है कि ज्यादा खाना जो है इंसान के लिए नुकसानदेह है। ज्यादा खाने से जो इमराज फैलते हैं, इन इमराज के लिए प्रोफेसर रिचर्ड बार्ड ड्यूस ग्री इंग्लैंड ने तरकीब दी है। मतलब इंग्लैंड के एक प्रोफेसर है, तो उन्होंने एक लिस्ट बनाई है कि ज्यादा खाना खाने से क्या क्या बीमारियां पैदा हो सकती है। तो उनकी एक लिस्ट उन्होंने जो है रिसर्च के बाद, तहकीक के बाद बनाई। ये मेरे आका ने जो है वो हमें 14 साल पहले ही फ्री में बता दिया। हजारों रुपए हम डॉक्टर को देते हैं, दो दो महीने का उनके पास टाइम नहीं होता, और फिर बात को वही बताते हैं मेरे आका रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम फरमाई। नंबर एक, उसने जो लिस्ट बनाई है उसमें नंबर एक, ज्यादा खाना खाने से दिमागी इमराज ब्रेन डिजीजेज पैदा होती है। नंबर दो, आंखों के इमराज आईज डिजीजेज। नंबर तीन, जबान और गले के इमराज ईएनटी डिजीजेज। नंबर चार, सीने और फेफड़ों के इमराज चेस्ट एंड लंग्स डिजीजेज। नंबर पांच, दिल और वाल्व के इमराज हार्ट एंड वाल्व डिजीज। आजकल हार्ट का मसला जो है बहुत ज्यादा है, लोग कहते हैं कि मेरे तीन वाल्व मिला के और कोई क्या कहता है बताओ। नंबर छः, जिगर और पित्ते के इमराज लीवर एंड गॉल ब्लैडर डिजीजेज। नंबर सात, शुगर डायबिटीज। नंबर आठ, हाई ब्लड प्रेशर। नंबर नौ, दिमागी शरियान का फटना डिस्ट्रक्शन ऑफ ब्रेन वेंस। नंबर दस, फालिज और लकवा पैरालिसिस। नंबर ग्यारह, नफ्सियाती इमराज साइकोलॉजिकल डिजीजेज। नंबर बारह, डिप्रेशन जो कि आज इसकी जमा बहुत आम है। नंबर तेरह, निचले हिस्से यानी निचले हिस्से का जिस्म का सुन हो जाना। मतलब ये तेरह उसने जो है वो बीमारियों की लिस्ट बनाई है तहकीक के बाद कि अगर ज़्यादा कोई खाना खाता है तो उनको ये तेरह बीमारियां जो है लाभ हो सकती हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो है वो यही तालीम फरमाई कि कम से कम खाना खाया जाए, जिंदा रहने के लिए खाना खाया जाए और हम जो है वो खाने के लिए जिंदा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर इस बात को गौर से देखा जाए तो इन इमराज की लिस्ट मेरे ख्याल में मौत की लिस्ट है। मतलब इन तेरह के तेरह इमराज ऐसे हैं कि खुदा ना खास्ता अगर एक भी मर्ज किसी को लग जाए तो वो उसके लिए जानलेवा साबित होगा। तमाम मतलब खतरनाक किस्म की जो है बीमारी, मौलिक बीमारी जो कि प्रोफेसर ने बहुत ही रिसर्च और तहकीक के बाद अखज की है। लेकिन दूसरी तरफ हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान मुलायना हो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पेट के तीन हिस्से, और इन्होंने जो मौजू लिखा है वो ये लिखा है कि पेट के तीन हिस्से और जदीद साइंस। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि तिहाई पेट खाने के लिए, तिहाई पानी के लिए और तिहाई सांस के लिए। मतलब रसूल पाक ने फरमाया जब खाना खाया जाए तो ये जहन में रखना चाहिए कि हमें पेट के तीन हिस्से करने चाहिए। एक हिस्सा जो है वो खाना खाने के लिए रखें, एक हिस्सा पानी के लिए और एक हिस्सा सांस के लिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम तीनों हिस्से जो है वो खाने के लिए रखते हैं। एक फलसफी के सामने जब ये फरमान सुनाया गया तो कहने लगा, मैंने इससे बेहतर और मजबूत बात आज तक नहीं सुनी। मतलब जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि आपने फरमाया कि पेट के तीन हिस्से करो, एक हिस्सा खाना खाने के लिए, एक हिस्सा पानी के लिए और एक हिस्सा सांस के लिए। तो जब उस फिलासफर को, फलसफी को ये बात
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی گئی تو اس نے کہا کہ آج تک میں نے اتنی یونیورسٹیز میں پڑھا، اتنا علوم حاصل کیا، لیکن آج تک اس سے اچھی بات کھانا کھانے کے متعلق میں نے کبھی نہیں سنی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ یہ ہے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ اور دوسری طرف جدید سائنس کی تمام کاوش اور کوششیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صرف پیٹ کو تین حصے کرنے کے بعد ختم اور اس کے مطلوبہ فوائد فوری حاصل، جبکہ سائنس اب ریسرچ کر رہی ہے۔ ڈاکٹر بلند کیوگ آف اٹلی اور کھڑے ہو کر کھانا کھانا، یہ ڈاکٹر ہیں اٹلی کے جو کھڑا ہو کر کھانا کھانے کے متعلق کیا بتاتے ہیں وہ سنیں۔ مشہور عام ڈاکٹر ماہر اغذیہ ہے، مطلب یہ ڈاکٹر جو ہے وہ فوڈ کا جو ہے وہ ریسرچ اسکالر ہے اور اس نے غذا پہ تحقیق کی ہے، تو اس نے اپنی ریسرچ کی ہے تو اس کے متعلق آپ سنیے۔ اس کی تحریر گھر وقت یہی ہے کہ کم سے کم غذا کھاؤ، مطلب اس نے سب سے بڑی بات یہ کہی ہے اپنی ریسرچ میں کہ جب بھی کھانا کھایا جائے تو بہت کم کھانا کھایا جائے۔ اگر آپ اپنے جسم کی سلامتی چاہتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف، آپ کی زندگی جو ہے اس میں اضافہ ہو، تو کھانا جو ہے کم کھائے۔ اس کا کہنا ہے کہ کھڑے ہو کر غذا نہ کھاؤ، ایسا کرنے سے تم دل اور تیزی اسپلین کے مرض میں پھنستے جاؤ۔ لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو ماڈرن سمجھ رہے ہیں جبکہ ہم بیک ورڈ ہو رہے ہیں۔ ماڈرن وہی ہے کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر رہا ہے وہ ماڈرن ہے، لیکن افسوس کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا جو ہے وہ آج اپنے آپ کو ماڈرن نہ کہلوانے کی مطابق سمجھتے ہیں۔ یہ ہماری خام خیالی ہے اور شیطان کا دھوکا ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کھڑے ہو کر کھانا کھانے سے منع فرمایا، آج ڈاکٹر اس کو ریسرچ کر رہے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کھڑا ہو کر کھانا کھاتا ہے تو اس سے دل اور تلی اسپلین کے مرض میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ بیٹھ کر کھاؤ اور کم کھاؤ، کیونکہ کھڑے ہو کر کھانا نفسیاتی امراض پیدا کرتا ہے، مطلب سائی کی پرابلم پیدا ہو جاتا ہے، نفسیاتی انسان جو ہے نفسیاتی ہو جاتا ہے۔ اور ایک مرض ایسا پیدا ہوتا ہے جس میں آدمی کو اپنوں کی پہچان ختم ہو جاتی ہے، مطلب زیادہ کھانا کھانے کی وجہ سے، کھڑے ہو کر کھانا کھانے کی وجہ سے ایک اسٹیج ایسا آتا ہے کہ جب وہ ایک دوسرے کو اس کی آئیڈینٹیفیکیشن، اس کی پہچان، اس کا ذہن جو ہے وہ دماغ جو ہے وہ ختم کرتا جاتا ہے۔ تو آپ دیکھیں کتنا بڑا نقصان ہے۔ اسلام نے پہلے ہی اپنے پیروکاروں کو کھڑا ہو کر کھانا کھانے سے منع فرمایا ہے اور سائنس اب منع کر رہی ہے، فرق صاف ظاہر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، ابھی یہ موضوع جاری ہے، انشاءاللہ ہم تھوڑا تھوڑا اس لیے اس کو پڑھتے ہیں تاکہ ہمیں بات ذہن نشین ہو جائے۔ اور ہمارے اس پروگرام کا، ہفتے بعد پروگرام کا بھی مقصد یہ ہے، اور حضرت کا بھی یہ حکم ہے کہ جو چیزیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہیں، سنتیں ہیں، ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے بیان کیا جائے تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو اور یاد کرنے میں آسانی ہو۔ یہی ہم حضرت کا جو فرمان ہے اس پر عمل پیرا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کم کھانا کھانے کی اور کھڑے ہو کر نہ کھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر اپنی زندگی کے ہر پہلو میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کو ترجیح دینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیونکہ قرآن پاک میں اللہ کا بارہا یہ ارشاد ہے کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دیں وہ لے لو اور جس سے منع کریں اس سے رک جاؤ، مطلب جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کا ہمیں حکم فرمایا ہے ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے، اور جن چیزوں سے منع فرمایا ہے ہمیں بالکل سختی سے اس سے جو ہے رک جانا چاہیے، اسی میں ہماری فلاح ہے۔ اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی گو کہ اس نے میری اتباع کی، اس سے بڑھ بھی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم نے اپنی زندگی کو سنت کے سانچے میں ڈھال دیا تو وہ سانچے میں ڈھلنا جو ہے وہ عین اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو جو ہے وہ سنت نبوی کی طرف لائیں، پانی پئیں تو سنت کے مطابق پئیں، گفتگو کریں تو سنت کے مطابق کریں، بازار میں خرید و فروخت کریں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ملحوظ خاطر رکھیں، دفتر میں کام کریں یا اپنا کوئی بھی کاروبار کریں اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مد نظر رکھیں۔
تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت میں ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،